أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين باري الخلائق أجمعين فاطر السماوات والأرضين والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين خاتم النبيين شفيع المذنبين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المظلومين المعصومين ولعنة الله الدائمة الباقية وعلى أعدائهم وقتلتهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعده فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا تمام تر تعریفیں اور تمام حمد و ثنا اس خلاق عالم کے لیے ہے جس نے ہم سب کو خلق کیا اور وہ پروردگار عالم عالمین کا پالنے والا ہے. نعمات الہی کے عنوان سے اس عشرہ اول کی آج پہلی مجلس آپ کی سماعتوں کی نظر ہے اور ہمیشہ میری خواہش یہ ہوتی ہے, کوشش یہ ہوتی ہے کہ جب ذکر کی ابتدا میں خدا کی حمد و ثنا بیان کی جائے تو معصومین کے جملوں کا سہارا لیا جائے, اس لیے کہ ہمارا ایمان ہے جس طرح پروردگار عالم کی معرفت محمد و آل محمد کو ہے اس طرح کائنات میں کسی کو نہیں, اور جس طرح ہمارے مولا و آقا نے اپنی دعاؤں کے جملوں کے ذریعے ہمیں سکھایا کہ ہم رب کو پہچانیں, اس کائنات کو پہچانیں, اپنے وجود کو پہچانیں, آل محمد کی نعمت کو پہچانیں, تو بس انشاءاللہ آج پہلی مجلس ہے, آج بھی اور روزانہ مجلس کی ابتدا میں خدا کی حمد و ثنا کے لیے دعائے عرفہ کے امام حسین کے جملوں سے مجلس کی ابتدا کروں گی. آج تین جملے دعائے عرفہ کے جو سید الشہداء امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام نے امام حسین دعائے عرفہ میں پروردگار عالم کی معرفت کراتے ہوئے اس طرح ہم کرتے ہیں. حمد مخصوص ہے اس پروردگار عالم کے لیے جو عمل کرنے والوں کو جزا دیتا ہے, قناعت کرنے والوں کی اصلاح کرتا ہے, اور اس کی بارگاہ میں تضرع اور گریہ کرنے والوں پر رحم کرتا ہے. تین جملے کہ مولا سمجھا رہے ہیں وہ رب وہ ہے کہ جو بھی اس دنیا میں چاہے چھوٹے سے چھوٹا عمل کیوں نہ کر رہا ہو مگر پروردگار عالم اس کو اس عمل کی جزا عطا کرتا ہے, جزا دنیا میں بھی عطا کرتا ہے آخرت میں بھی. پھر کہا جو قناعت کر لیتا ہے خدا اس کے اعمال کی اصلاح کر دیتا ہے, اور جو تضرع گریہ کے ذریعے خدا کی بارگاہ میں توسل کرتا ہے, خدا کی بارگاہ میں روتا ہے تو پروردگار عالم اس پر رحم کرتا ہے. آج ہمارے معاشرے میں کچھ بری چیزیں اتنی عام ہو گئی ہیں کہ جب ہم خواتین گفتگو کر رہے ہوتے ہیں تو اکثر اس قدر بد احتیاط ہو جاتے ہیں کہ ہم کھری کے بارے میں بڑے دھڑلے سے کہہ دیتے ہیں, ارے وہ تو ان کو ہم جانتے بہت گنہگار, ارے ایسے بھی دعا قبول ہوگی. ہم ہر ایک کے بارے میں جنتی اور جہنمی ہونے کا فیصلہ کرنے والے ہم کون, یہ اتھارٹی خدا نے ہمیں تو نہیں دی ہے. امام حسین دعائے عرفہ کا ایک جملہ یعنی معصوم کا ہر جملہ یقین جانیے غور و فکر کے قابل ہے, اور جتنا معصومین کے کلام پر اور خدا کے کلام پہ آپ غور و فکر کریں خدا حکمت کے دروازے کھولتا ہے. امام حسین کہہ رہے ہیں ہر تضرع ہر گریہ کرنے والے پر خدا رحم کرتا ہے. ہم کہتے ہیں ہاں وہ ارے ہم ان کو جانتے ہیں, ارے ان کے گھر میں تو گانے بجتے ہیں, ارے فلاں تو ایسی بے پردہ ہیں. نہیں معلوم کون کس لمحے
خدا کی بارگاہ میں سر جھکا کے تضرع و گریہ کے ساتھ اپنے گناہوں کی معافی مانگے اور اس کی توبہ قبول ہو جائے اور وہ گناہوں سے پاک و طاہر ہو جائے. ہم کون ہوتے ہیں کسی کے کردار کے بارے میں فیصلہ کرنے والے؟ اور واقعاً جو خدا کی بارگاہ میں تضرع و گریہ کرتا ہے خدا اس کی دعا کو قبول کرتا ہے. روایات میں ہے اور اس روایت کو سید الشہداء امام حسین علیہ السلام خود بیان کر رہے ہیں. مولانا حسین ارشاد فرماتے ہیں کہ میں میرے بڑے بھائی حسن مجتبیٰ میرے بابا امیر المومنین علی ابن ابی طالب ہم رات کی تاریکی میں خانہ خدا کا طواف کر رہے تھے. اور جب ہم رات کی تاریکی میں اللہ کے گھر کا طواف کر رہے تھے کچھ اور لوگ بھی تھے جو طواف میں مشغول تھے, ناگا کسی کے بہت پرسوس طریقے سے تڑپ تڑپ کے رونے کی آواز آ رہی تھی. کوئی بہت تڑپ تڑپ کے خدا کی بارگاہ میں رو رہا تھا, گریا کر رہا تھا. مولا حسین کہتے ہیں میرے بابا نے مجھے بلایا, حسین تم یہ نالائے پرسوس سن رہے ہو؟ کہا بابا. کوئی بہت تڑپ کے خدا کی بارگاہ میں رو رہا ہے. کہا حسین جاؤ اسے میرے پاس بلا کر لاؤ, لے کر آؤ اسے میرے پاس. مولا حسین کہتے رات کی تاریکی تھی, میں لوگوں کے درمیان جگہ بناتا ہوا اس نوجوان کو لے کر اپنے بابا کے پاس آیا. وہ ایک خوبصورت جوان تھا. میرے بابا نے سوال کیا, کیا ہوا؟ تو کیوں اتنا تڑپ تڑپ کے گریا کر رہا ہے, اس قدر نالائے پرسوس میں اس قدر درد کے ساتھ تو رو رہا ہے؟ کہا کہ میں بہت گنہگار ہوں اور میری پشت گناہوں کے بوجھ سے جھکی ہوئی ہے. میں اپنے باپ کی بد دعا کا شکار ہوا ہوں کیونکہ میں نافرمان تھا اپنے باپ کا, اپنے باپ کا دل دکھاتا تھا. میرا باپ بہت بوڑھا تھا, مجھ پہ بہت مہربان تھا, مگر میں اپنے باپ کی باتوں کو نہیں مانتا تھا. ایک بار کی میرے باپ نے اپنی زندگی بھر کی جو پونجی جو کمائی تھی اس کو ایک صندوق میں رکھا ہوا تھا. میں لاہو و لاو ایش و طرب میں مشغول رہتا تھا اور مجھے دولت چاہیے تھی, پیسہ چاہیے تھا. ایک بار کی میں نے بڑھا کے اس صندوق کو کھول کے جس میں میرے باپ کی عمر بھر کی کمائی اسے تھوڑا تھوڑا جوڑ کے رکھا ہوا ہے, بہت زیادہ نہیں, تھوڑا سا تھوڑے سے مال تھا جو اس کے اندر رکھا ہوا تھا. کہا میں پہنچا کے صندوق کھول کے اس کو نکل, جیسے میں نے صندوق کھولنا چاہا میرا باپ آگے بڑا ضعیف تھا, مجھے روکنا چاہا. میں نے اپنے باپ کو دھکا دیا, میرا باپ جو زمین پہ گرا تو اٹھ نہیں سکا. اور میں نے اس پیسے کو نکالا, میرا باپ رونے لگا اور روتے ہوئے کہا میں خانہ خدا جا کر تیرے لیے بد دعا کروں گا. میں جوانی کے زوم میں تھا, تکبر میں تھا, میں نے باپ کے اس جملے کی پرواہ نہیں کی. میرے باپ نے چند دن روزے رکھے, سامان سفر اکٹھا گیا کیا اور خانہ خدا پہنچا. جب وہ مکے کی زمین پہ پہنچا, خانہ خدا کے پاس پہنچا, خانہ کعبہ کی دیوار پر اس کے غلاف پہ ہاتھ رکھ کے میرے لیے بد دعا کی, برلا اب مجھ سے اس کی نافرمانی برداشت نہیں ہوتی. میرے بابا کا یہ خانہ کعبہ کی دیوار پہ ہاتھ رکھ کے بد دعا دینا تھا کہ میرا آدھا جسم شل ہو گیا, پیرالائز ہو گیا. اب میں اپنے آدھے جسم کو سوکھ چکا ہے, ہلا بھی نہیں سکتا. جب باپ کی بد دعا کا اثر میرے جسم پہ ظاہر ہوا تو میں اپنے باپ کے پاس گیا کہ مجھے معاف کر دیجئے, مجھ سے غلطی ہوئی, میں نے آپ کا بہت دل دکھایا, مگر میرے باپ کا دل اتنا دکھ چکا تھا, میرا باپ مجھے معاف کرنے کو تیار نہ تھا. میرے بار بار کہنے کے باوجود میرے باپ کا دل میری طرف سے صاف نہیں ہوا. 3 سال گزر گئے. جب 3 سال کے طویل عرصہ گزر گیا میں پھر اپنے باپ کے پاس گئی, بابا مجھے معاف کر دیجیے. اور اسی خانہ خدا کے پاس دیوار پہ ہاتھ رکھ کے آپ میرے لیے دعا کر دیجیے تو خدا اس عذاب کو مجھ سے برطرف کر دے گا, میں صحتیاب ہو جاؤں گا. جب میں نے بہت کہا تو میرا باپ تیار ہوا. میں اپنے بابا کو لے کر اونٹ پہ سوار کیا اور ہم مکے آ رہے تھے کہ راستے میں اونٹ ایک دم ایک بارگی تیزی سے دوڑا, میرا باپ اونٹ سے گرا, زمین پہ گرا, پتھر سے سر ٹکرایا, اسی وقت انتقال ہو گیا. اپنے باپ کو خانہ خدا لا رہا تھا کہ میرا باپ دعا کر دے گا تو میری یہ دعا کا جو اثر ہے ختم ہو جائے گا. میرا باپ مر گیا, میں نے راستے میں اس کو دفنایا اور میں اب آ کے یہاں رو رہا ہوں, شاید خدا مجھے معاف کر دے. جو وسیلہ تھا میرے پاس مغفرت کا, واقعی ہم سوچتے نہیں ہیں, فرق سے کوئی دعا کر دے, فلا تم دعا کر دو. اللہ نے ہمیں خانہ کعبہ کی عظمت سے بڑھ کر ہے ماں باپ کی عظمت. ہر گھر میں ماں باپ موجود ہیں, کبھی ہم ان کے قدموں پہ ہاتھ رکھ کے نہیں کہتے ہمارے لیے دعا کر دیں. وہ کہتا میں آبا کے مولا اس لیے رو رہا ہوں کہ میری بخشش کیسے ہوگی. مولا کائنات کہتے ہیں اللہ نے مجھے بھیج دیا نا تیرے لیے, میں تجھے ایک دعا دیتا ہوں, اس دعا کو ذلحج کی شب دہم میں پڑھنا. ذلحج کی شب دہم یعنی جو عید الاضحیٰ کی شب ہوتی ہے, بقر عید سے ایک رات پہلے, شب دس جو 10 ذلحج کی شب ہے اس میں تم پڑھنا یہ دعا. اور یہ دعا ایسی ہے جو اس دعا کو پڑھتا ہے, اس دعا کو رسول نے مجھے تعلیم کیا تھا, اور یہ جو دعا پڑھتا ہے اللہ اس کے گناہوں کو بخش دیتا ہے, اس کی غربت کو دور کر دیتا ہے, اس کے مرض کو دور کر دیتا ہے, دشمنوں کے شر سے بچا لیتا ہے. تم اس دعا کو شب 10 ذلحج کو پڑھنا اور روز 10 ذلحج یعنی عید الاضحیٰ کے دن مجھ سے ملنے آنا. چلا گیا وہ.
جب عید الاضحیٰ کا دن آیا، دس ذلحج کا دن آیا، آیا اور مکمل صحتیاب تھا. آ کر کہتا ہے مولا خدا کی قسم اس دعا میں اس میں اعظم ہے. جب میں نے اس دعا کو پڑھا اور پڑھتے پڑھتے روتے روتے سو گیا، خواب میں میں نے رسول خدا کو دیکھا. رسول خدا رسول خدا تشریف لائے، میرے جسم پہ ہاتھ پھیرا اور کہا خدا کا ذکر کرتے رہو، تمہیں اسی ذکر سے خوشی ملے گی. اب جو میری آنکھ کھلی تو میرا جسم صحت پا چکا تھا. واقعین مولا اس دعا میں اس میں آتے، وہ دعا کیا ہے جو آج میرے اور آپ کے گھروں میں رکھی ہوئی ہے؟ دعائیں مشلول. یہ دعائیں مشلول اس طرح عطا ہوئی ہے. تو اب مولا حسین کا جملہ سمجھ میں آیا کہ جو بھی خدا کی بارگاہ میں گریہ اور تضرع کرتا ہے اور معصومین کا واسطہ دیتا ہے، تو ان معصومین کے وسیلے سے پروردگار عالم گناہگار کے گناہوں کو برطرف کر دیتا ہے. تو جب ان کا وسیلہ مل جائے تو یہ آنسو خدا کی بارگاہ میں قبول ہو جاتے ہیں. اور اگر کوئی ان معصومین کے مصائب پر گریہ کرے تو وہ آنسو کتنے قیمتی ہوتے ہیں. کتاب سردار کربلا کی روایت ہے کہ ایک بزرگ عالم نے خواب میں حبیب ابن مظاہر کو دیکھا، اور جب حبیب ابن مظاہر کو دیکھا تو خواب میں کہتے ہیں حبیب تم کتنے خوش نصیب ہو، جوانی میں رسول کے صحابی رہے اور بڑھاپے میں فرزند رسول کے صحابی بنے، کربلا میں حسین کی محبت میں اپنے سفید بالوں کو خون سے خضاب کیا، شہادت پائی اور بہشت میں بھی حسین کے پاس ہو. حبیب تم کتنے خوش نصیب ہو، کیا کوئی آرزو ہے جو ابھی بھی پوری نہ ہوئی ہو؟ حبیب نے بظاہر کہتے ہیں ہاں، اگر خدا مجھے دوبارہ زندگی دے دے تو میں زمین پر جا کر حسین کی مجلس عزا میں بیٹھ کر حسین کا عزادار بننا چاہتا ہوں. عزاداروں یہ میرا اور آپ کا آنا بہت قیمتی ہے. خواب میں سوال کیا حبیب سے، حبیب کیوں؟ ہم سب حسین کا پہلو چاہتے ہیں، ہم سب حسین کی قربت چاہتے ہیں، حسین کے عاشق ہیں، مگر تمہیں تو یہ مل گیا. تم دنیا میں بھی حسین کے ساتھ تھے، تم بہشت میں بھی حسین کے ساتھ ہو، پھر کیوں فرش عزا پہ آ کے عزادار بننے کی تمنا رکھتے ہو؟ حبیب نے مظاہر کہتے ہیں اس لیے کہ میں نے رسول کو یہ کہتے سنا تھا جو میرے حسین سے محبت کرتا ہو، معرفت حسین رکھتا ہو اور پھر میرے حسین کے غم میں روتا ہو، پروردگار عالم اس کو اس فرش عزا پہ بیٹھنے کا 100 شہیدوں کے برابر کا اجر عطا کرتا ہے، اور بہشت میں اللہ اس کے درجوں کو بڑھاتا رہتا ہے. تو عزیزاروں یہ میرا آپ کا فرش عزا پہ آنا بہت بڑی عبادت ہے. اور جب جب فرش عزا پہ جایا کیجئے، یہ فرش عزا کا فرش اس کی پاکیزگی کا، اس کی طہارت کا خیال رکھا کیجئے. بچے ساتھ ہوتے ہیں، کوئی کوڑا کرکٹ نہ گرے، تھیلی رکھیے ڈال لیجئے. کیوں؟ اس فرش عزا پہ ملائکہ اپنے پروں کو ملتے ہیں، اور یہ فرش عزا اتنا قیمتی ہے کہ سید الشہداء امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام مولا حسین رشاد فرماتے ہیں جہاں جہاں میرے نام کی فرش عزا بچھتی ہے وہ جگہ میرے حرم کا درجہ رکھتی ہے. تو جب بھی دن بھر میں جتنی مجالس میں جایا کیجئے، کوشش کیا کریں باوضو جائیں، اور جب باوضو جائیں فرش عزا پہ جب داخل ہو کسی گھر میں، کسی امام بارگاہ میں، تو تصور یہ رکھا کیجئے جیسے مولا کے حرم میں داخل ہو رہے ہیں. ہر مجلس عزا کے فرش پہ جانا ایسا ہے جیسے مولا حسین کے حرم میں داخل ہو رہے ہیں. اس لیے کہ مولا نے خود کہا یہ فرش عزا میرے حرم کا درجہ رکھتی ہے. جیسے حرم میں دعائیں قبول ہوتی ہیں فرش عزا پہ دعائیں قبول ہوتی ہیں، جیسے حرم میں مغفرت ملتی ہے فرش عزا پہ مغفرت ملتی ہے، جیسے روضہ حسین کی زیارت معرفت عطا کرتی ہے فرش عزا معرفت عطا کرتی ہے. اور یہی تو محمد والے محمد کا احسان ہے کہ جب تک یہ دنیا میں زندہ رہے، ہدایت کرتے رہے، دین کی تبلیغ کرتے رہے، اور بعد شہادت بھی یہ دین کا پیغام لوگوں تک پہنچا رہے ہیں اس فرش عزا کے ذریعے. یہ فرش عزا حسین کی درسگاہ ہے. ہم جہاں بھی مجلسوں میں جاتے ہیں آیت قرآنی سنتے ہیں، جہاں بھی جاتے ہیں فضائل آل محمد سنتے ہیں، اور اس بات کا اعلان کرتے ہیں، اس بات کی سچائی کا اعلان کرتے ہیں جو رسول خدا نے بیان کی تھی. جناب سالت ماب نے کیا کہا تھا؟ میں تم میں دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، قرآن اور اہل بیت. ان دونوں سے متمسک رہنا یہاں تک کہ حوض کوثر پہ میرے پاس آ جاؤ گے، اور یہ دونوں ایک دوسرے سے جدا نہیں ہوں گے. رسول کی حدیث ہے نا، حدیث ثقلین ہے، اور اس ان رسول کے جملوں کی سچائی حسین ابن علی نے کٹے ہوئے سر سے نوک نیزہ پہ بلند ہو کر تلاوت قرآن کر کے بتائی کہ ہمارا سر کٹ بھی جائے، نوک نیزہ پر بھی بلند ہو جائے، مگر ہم قرآن سے جدا نہیں ہوتے، ہم اس وقت بھی تلاوت قرآن کر رہے ہوتے ہیں. اور یہ معجزہ ہے حسین کا.
کہ ہم جب فرش عطا پہ آتے ہیں تو قرآن کے متعلق گفتگو سنتے ہیں، آیت قرآن ہی سنتے ہیں. اس اشرہ اول میں بھی جس کا عنوان نعمت الہی ہے، نعمت الہی، نعمت نعمت کی جمع ہے، نعمت الہی یعنی اللہ کی نعمتیں. یہ عنوان اس لیے رکھا کہ انشاءاللہ اس اشرہ اول میں میری اور آپ کی گفتگو سورہ رحمان پر ہوگی. سورہ رحمان وہ سورہ ہے جس میں پروردگار عالم نے 31 مرتبہ 31 ٹائمز ایک جملے کو دہرایا ہے، فبأي آلاء ربكما تكذبان، تم میری کس کس نعمت کا انکار کرو گے. ایک ایک نعمت کو خدا گنواتا ہے اور پھر پروردگار کہتا ہے تم میری کس کس نعمت کا انکار کرو گے. اور انشاءاللہ اس اشرہ اول میں آپ کے سامنے بیان کرتی جاؤں گی کہ خدا نے کن کن نعمتوں کا تذکرہ کیا ہے. تو ہم اس اشرہ اول میں حسین ابن علی کے صدقے میں سورہ رحمان کے حوالے سے گفتگو کریں گے. آج پہلی مجلس ہے، پہلی محرم ہے، آئیے سورہ رحمان کی ابتدا کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ کا ترجمہ ہم سب کو یاد ہے، کیا ہے بسم اللہ کا ترجمہ؟ یہ جو بے ہے نا، بے عربی زبان میں اس کے معنی ہیں اسٹارٹنگ، ابتدا، شروع کرنا. تو بسم اللہ الرحمن الرحیم کا ترجمہ ہم کیا کرتے ہیں؟ ابتدا کرتے ہیں یا شروع کرتے ہیں اللہ کے نام سے جو رحمان و رحیم ہے. اچھا، اگر اس بے کے نیچے کا نقطہ ہٹا دیجئے، آپ پڑھ ہی نہیں سکتے بے کو. بے کو کیسے پڑھیں گے؟ بے کے نیچے کا نقطہ ہٹا دیجئے، اب آپ حرف بے کو پڑھ نہیں سکتے. اور جب حرف بے کو نہیں پڑھ سکتے تو آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا ترجمہ کیا ہوا؟ بدل گیا، جملہ ہی بگڑ گیا. ترجمہ کیا ہوگا؟ اللہ رحمان رحیم. اب معنی نہیں بنتے کوئی، اب تین لفظ بن گئے. جب بے لگا دیا تھا تو ایک جملہ بن کے معنی بن گئے تھے، شروع اللہ کے نام سے جو رحمان ہے رحیم ہے. ایک نقطہ ہٹایا، اب وہ حرف بن گیا، سینٹنس نہیں رہا، جملہ نہیں رہا. اور یہ نقطہ کتنا قیمتی ہے، کتاب خدا اور اہل بیت رسول سے روایت پڑھ رہی ہوں، عالم اسلام کے، فقط شیعوں کی نہیں، عالم اسلام کے مستند ترین مفسر قرآن ابن عباس. اور ابن عباس روایت کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام، ابن عباس کہتے ہیں میں نے مولا کائنات سے کہا، مولا آج آپ سے تفسیر قرآن سننا چاہتا ہوں. مولا نے کہا ٹھیک ہے، آپ بسم اللہ سے شروع کرتے ہیں. مولا نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کی تفسیر کرنا شروع کی. نماز مغربین کے بعد مولا بیٹھے تھے ابن عباس کو لے کے، بسم اللہ کی تفسیر بیان کرتے کرتے پوری رات گزر گئی، مؤذن کی اذان کی آواز آئی، مولا کھڑے ہو گئے. جب مولا کھڑے ہو گئے اب نماز کا وقت ہے، ابن عباس کہتے ہیں مولا ابھی بھی تشنا طلب ہوں، مولا ابھی بھی دل سیر نہیں ہوا، اور ابھی تو بسم اللہ ہی کی تفسیر ختم نہیں ہوئی. تو مولا کائنات کہتے ہیں ابن عباس اتنا سمجھ لے کہ جو کچھ پورے قرآن میں ہے وہ سورہ الحمد میں ہے. کیوں کہا مولا نے؟ دیکھیے اللہ نے فقط صرف چار کتابیں نازل نہیں کی ہیں، جو ہم سمجھتے ہیں تورات، زبور، انجیل، قرآن، یہ ہیں اسمانی کتابیں. اللہ نے 114 صحیفے اتارے ہیں، اور ان 114 صحیفوں میں جو کچھ ہے وہ چار کتابوں میں ہے، تورات، زبور، انجیل، قرآن. اور جو کچھ ان چاروں کتابوں میں ہے وہ قرآن میں ہے، اور جو کچھ قرآن میں ہے مولا کائنات کہتے ہیں وہ سورہ فاتحہ میں ہے، اور جو کچھ سورہ فاتحہ میں ہے وہ اس کی بسم اللہ الرحمن الرحیم میں ہے، اور جو کچھ بسم اللہ الرحمن الرحیم میں ہے وہ اس کی بے میں ہے، اور جو کچھ بے میں ہے وہ اس کے نیچے نقطے میں ہے. اور وہ نقطہ کیا ہے؟ انا نقطۃ اللتی تحت الباء، اور اس بے کے نیچے جو نقطہ ہے وہ میں علی ابن ابی طالب ہوں. یعنی تمام صلوات پڑھی بابا سے، یعنی تمام علوم الہی کا مرکز ذات علی ابن ابی طالب ہے. تمام قرآن کے ظاہر و باطن علوم، تمام صحیفوں کے ظاہر و باطن جتنے علوم ہیں اس کا مرکز علی ابن ابی طالب کی ذات ہے. اسی لیے تو ہم کہتے ہیں کہ وارث قرآن کے بغیر قرآن سمجھ میں نہیں آ سکتا. علی وہ نقطہ ہے،
اگر علی کی ذات سے ہٹ کے قرآن کو سمجھنا چاہیں گے سمجھ میں نہیں آئے گا. دیکھیں ہم پر ایک اعتراض ہوتا ہے نا کہ ان کی خوشی کی محفلیں ہوں یا ان کی غم کی مجلسیں ہوں, ذکر محمد اور آل محمد فضائل اہل بیت کی شیعہ ضرور پڑھتے ہیں, ہم اہل تشیع ضرور فضائل اہل بیت پڑھتے ہیں. تو آج سے بچوں کو سکھائیے یہ ہماری سنت نہیں ہے, یہ اللہ کی سنت ہے. اس لیے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ہر سورے کا جز ہے سوائے سورہ توبہ کے. یعنی اللہ نے یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم قرآن میں 114 مرتبہ اتارا ہے, ہر سورے کا جز ہے. مسلمانوں کے تمام فرقوں میں اہل تشیع وہ فرقہ ہے جو یہ کہتا ہے کہ ہر سورے کا جز ہے بسم اللہ, اور باقی جو مسلمانوں کے فرقے وہ کہتے ہیں ہاں بسم اللہ قرآن کی آیت ہے مگر ہر سورے کا جز نہیں ہے. ہم کہتے ہیں آئمہ معصومین نے کہا ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ہر سورے کا جز ہے. تو آپ قرآن کا جو بھی سورہ شروع کیجئے, آپ قرآن کی پہلی آیت اٹھا لیجئے بسم اللہ الرحمن الرحیم, جس سورے کی ابتدا کریں گے بسم اللہ سے تو ابتدا کہاں سے ہو رہی ہے, وہ نقطہ کیا ہے, علی ابن ابی طالب کی ذات. یعنی ہر سورے کی ابتدا فضائل علی سے ہے, یہ خدا کی سنت ہے. کیا قرآن جہاں سے بھی اٹھا کے بسم اللہ کر کے پڑھیں گے, فضائل علی سے ابتدا ہے قرآن کی. اور اسی لیے پروردگار چاہتا ہے کہ ولایت علی ابن ابی طالب ہر ایک کے قلب تک پہنچ جائے, یہ ولایت محمد اور آل محمد ہر ایک کے قلب تک پہنچ جائے. اسی لیے خدا ہم سے نماز میں ہر نماز میں دعا کروا رہا ہے. کس میں دعا کروا رہا ہے؟ ہر نماز کا جزء سورہ الحمد, چاہے واجب نماز ہو چاہے مستحب نماز ہو, الحمد کے بغیر مکمل نہیں ہے. تو ہم کتنی بار پڑھتے ہیں الحمد پانچ وقت کی نمازوں میں, اور سورہ الحمد میں اللہ ہر مسلمان سے کہلوا رہا ہے اہدنا الصراط المستقیم, بار لحاظ صراط مستقیم کی ہدایت کر دے, اور جو صراط مستقیم پا چکے ہیں بار لحاظ صراط مستقیم پر ثابت قدم کر دے. اگلی آیت کیا ہے؟ صراط الذین انعمت علیہم, صراط مستقیم ان کا راستہ ہے, ان کا راستہ جن پر تو نے اپنی نعمتوں کو نازل کیا. آج دنیا کہتی ہے نا جو بات کرنا ہے قرآن سے کرو, قرآن سے بتاؤ کہاں لکھا ہوا ہے. ہاں قرآن میں لکھا ہے. بے خدا جو دعا ہم سے ہر نماز میں منگوا رہا ہے بار لحاظ صراط مستقیم کی ہدایت کر دے, ہر مسلمان مانگ رہا ہے. اور بار لحاظ جب صراط مستقیم ان کا راستہ ہے جن پر تو نے اپنی نعمتیں نازل کی, کیسے پتا چلے اللہ نے کس پر نعمتیں نازل کی؟ اور شرط یہ ہے ہمیں قرآن سے ثابت کر کے بتاؤ وہ کون لوگ ہیں جن پر اللہ کی نعمتیں نازل کی, اللہ ہم سے دعا منگواتا ہے, ان کے راستے پہ چلو, ان کا راستہ صراط مستقیم ہے. آ جائیے, دور نہ جائیے, قرآن میں ہی آ جائیے. قرآن پاک میں سورہ مائدہ اور سورہ مائدہ کی تیسری آیت ایک منظر کو پیش کر رہی ہے, جب غدیر خم میں آخری حج کر کے پلٹے ہیں رسول, اور آپ کے سوالات کے مجمے میں علی ابن ابی طالب کا ہاتھ پکڑ کے کہا من کنت مولا فہذا علی مولا, جس جس کا میں مولا اس کا علی مولا. یہ جس جس کو سمجھیے, قیامت تک کے آنے والے ہر انسان کے لیے کہا جس جس کا محمد مولا اس کا علی مولا. اب جب یہ واقعہ ہو گیا, جب رسول نے ولایت علی کو امت تک پہنچا دیا, جبرائیل نازل ہوئے, سورہ مائدہ کی تیسری آیت نازل ہوئی, الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی, آج دین کامل ہو گیا, میں نے اپنی نعمتوں کو تمام کر دیا. تو جب ولایت علی ابن ابی طالب کو جناب رسالت مآب نے امت تک پہنچا دیا, قرآن کی آیت آ گئی, آج نعمتیں مکمل ہو گئیں. تو وہ لوگ جن پر نعمتیں نازل ہوتی ہیں وہ کون ہیں؟ محمد و آل محمد. اور انہی کا راستہ صراط مستقیم ہے جس کی ہر مسلمان نماز میں دعا کر رہا ہے اہدنا الصراط المستقیم. صراط مستقیم محمد و آل محمد کا راستہ ہے. اور عجب حکمت یہ ہے, آپ صراط مستقیم کے حروف کو گنیے, 12 ہیں. گھر جائیے گا پیپر پہ لکھیے گا صراط مستقیم کے حرف گنیے, 12 ہیں. لوگ کہتے ہیں نہیں عربی میں لکھا ہوا ہے صراط مستقیم تو اس میں الف لام بھی ملا ہوا ہے, الصراط المستقیم گن لیجئے, اب 14 ہو گئے. یعنی 14 ہی ہے, 14 معصومین کا راستہ ہی صراط مستقیم ہے. اور جو ولایت علی ابن ابی طالب کو قبول کرتا گیا اللہ اس کے درجے بڑھاتا گیا. اور اس روایت کو کتاب معجزات آل محمد, جو کتاب مدینۃ المعجز کا اردو میں ترجمہ ہے, اس کتاب میں روایت ہے مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام, مولا کائنات ارشاد فرماتے ہیں پروردگار عالم نے ہماری ولایت کو
کائنات کے ذرے ذرے کے سامنے پیش کیا. جس پانی نے قبول کر لیا وہ میٹھا ہو گیا, اور جس پانی نے ولایت علی بن ابی طالب قبول نہیں کیا وہ کڑوا اور کھارا ہو گیا. جس درخت نے قبول کر لیا وہ سایہ دار پھلدار ہو گیا, جس نے قبول نہیں کیا وہ جلانے کے قابل ہو گیا. جس پتھر نے قبول کر لیا وہ زر و جواہر بن گیا, اور جس نے انکار کر دیا وہ پیروں میں روندے جانے کے قابل ہو گیا. جس پھل نے قبول کر لیا وہ میٹھا ہو گیا, اور جس نے انکار کر دیا اس کا ذائقہ تلخ ہو گیا. جس پھول نے قبول کر لیا وہ خوشبودار ہو گیا, اور جس نے انکار کر دیا وہ فقط دیکھے جانے کے قابل ہے, سونگے جانے کے قابل نہیں ہے. تو ملائے کائنات کہتے ہیں پروردگار عالم نے ہماری ولایت کو کائنات کے ذرے ذرے کے سامنے پیش کیا, اور جو جو قبول کرتا گیا خدا اس کے درجوں کو بڑھاتا گیا. آئیے عزاداروں, جب فرش عزا بچھتی ہے نا تو فقط میں ہوں اور آپ ہی نہیں ہوتے, ملائکہ ہوتے ہیں, آئمہ معصومین ہوتے ہیں. آئیے ہاتھ جوڑ کے معصومین کی بارگاہ میں کہیں, مولا قبول تو ہم نے بھی کیا ہے, مولا ہمارے قلب میں بھی ولایت علی بن ابی طالب ہے, ولایت محمد و آل محمد ہے, مولا جو جو قبول کرتا ہے اس کے رتبے بڑھ جاتے ہیں. مولا ہمیں کیا ملا, ہماری جانیں قربان ہو جائیں اس ولایت محمد و آل محمد پر, تو ہمیں کیا کیا ملا. کتاب مناقب اہل بیت, مناقب اہل بیت کی روایت ہے جناب رسالت مآب احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. جناب رسالت مآب ارشاد فرماتے ہیں کہ پروردگار عالم نے اے علی, مولا علی مجھ سے مخاطب ہے, مولا علی سامنے بیٹھے, کہا علی اللہ نے تمہارے محبوں اور تمہارے شیعوں کو 10 خوبیاں عطا کی ہیں. پہلی خوبی ان کی ولادت میں پاکیزگی ہوتی ہے, یہ حلال زادے ہوتے ہیں. دوسری خوبی خدا انہیں حسن ایمان عطا کرتا ہے. تیسری خوبی تمہارے محبوں اور شیعوں کو اللہ دوست رکھتا ہے. چوتھی خدا تمہارے دشمنوں سے نفرت کرتا ہے. پانچویں چیز پروردگار عالم نے تمہارے دل سے فقر کو, تمہارے چاہنے والوں کے دل سے فقر کو, غربت کو نکال دیا ہے. جس کے دل میں محبت محمد و آل محمد ہو وہ دنیا سے بے نیاز ہوتا ہے, وہ غریب نہیں ہوتا, وہ سب سے بڑا مالدار ہے جس کے دل میں مولا کی محبت ہے. تو کہا اللہ نے تمہارے چاہنے والوں کے دل سے فقر کو نکال دیا ہے, ان کو بے نیاز کر دیا ہے. کہا جو تمہارا چاہنے والا ہوتا ہے خدا اسے دنیا میں جزام کوڑ اور برس کی بیماری میں مبتلا نہیں کرتا. جو تمہارا چاہنے والا ہوتا ہے مرنے کے بعد اس کی قبر وسیع ہوتی ہے, نورانی ہوتی ہے. جو تمہارا چاہنے والا ہوتا ہے میدان قیامت میں آئے گا تو اس طرح آئے گا کہ اس کے گناہ بخشے جا چکے ہوں گے. تمہارا چاہنے والا جب میدان قیامت میں آئے گا اس کی پیشانی سے نور فاتح ہوگا اور اس نور سے اہل قیامت روشنی حاصل کریں گے. تمہارا چاہنے والا جب بہشت میں پہنچے گا تو میرا ہم نشین ہوگا. یہ کون کہہ رہا ہے؟ رسول کہہ رہے ہیں کہ جو جو ولایت محمد اور آل محمد کو مانتا جائے, قبول کرتا جائے, اپنے عمل سے ثابت کرتا جائے, یہ 10 خوبیاں اسے خدا عطا کر دیتا ہے. تو عزاداروں, تذکرہ شروع ہوا تھا سورہ رحمان کا, ابھی ہم بسم اللہ ہی تک پہنچے تھے کہ فضائل آل محمد کے باب کھلنے لگے. سورہ رحمان کی پہلی آیت ہے الرحمن, پہلی آیت ایک جملہ ہے الرحمن, اللہ کا نام ہے, اللہ کی صفت ہے. دیکھیں اللہ کی رحمت دو طرح کی ہے, جو ہم بسم اللہ میں پڑھتے ہیں نا بسم اللہ الرحمن الرحیم. رحمان اللہ کی وہ صفت ہے کہ ایسا رحمان خدا کہ اس کی ہر نعمت ان کے لیے بھی ہے جو اس کو مانتے ہیں, ان کے لیے بھی ہے جو اس کو نہیں مانتے. یہ سورج وہ بھی فائدہ اٹھا رہے ہیں جو خدا کا اقرار کرتے ہیں, اور وہ بھی جو کافر ہیں, یہودی ہیں, مشرک ہیں, ان کے لیے بھی سورج ہے, پانی ہے, زمین ہے, رزق ہے, اولاد ہے. تو خدا ایسا پالنے والا ہے, اس کی صفت رحمانیت یہ ہے کہ اس کی نعمتیں, اس کی رحمتیں ان کے لیے بھی ہیں جو مانتے ہیں, اس کی وحدانیت کو ان کے لیے بھی ہیں جو خدا کو واحد نہیں مانتے. اچھا, اور ایک ہے اللہ کی صفت رحیمیت, رحیم ہونا. یہ وہ صفت رحیمیت ہے جو اپنے خاص مومنوں سے مخصوص ہے. تو اللہ نے سورہ رحمان کی ابتدا کی الرحمن, ایک پوچھنے والا صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ السلام. ایک شخص چھوٹے امام کے پاس آیا, میں نے کہا نا قرآن وارث قرآن کے بغیر سمجھ میں نہیں آ سکتا, یہ جانتے ہیں معنی و مفہوم کیا ہے, یہ حجت خدا ہے. کہا فضند رسول یہ بتائیے اللہ کے اتنے سارے نام ہیں, 99 اسماء گرامی ہیں, اور اگر جوشن کبیر میں جو اللہ کے نام ہیں ان کو ملا لیجئے تو 300 بن جاتے ہیں, مگر اللہ نے ان سارے ناموں کو چھوڑ کے سورہ رحمان کی ابتدا الرحمن سے, اسی نام سے کیوں کی؟ رحیم سے کر دیتا,
رزاق سے کر دیتا، دائم ہے وہ، علیم ہے وہ، خبیر ہے وہ، رحمان سے کیوں کی؟ تو چھوٹے امام ارشاد فرماتے ہیں اس لیے کہ اللہ نے سورہ رحمان میں جن ظاہری اور باطنی نعمتوں کا تذکرہ کیا ہے ان نعمتوں سے کافر بھی فیض پاتے ہیں، مسلمان بھی، ان اس کی وہ نعمتیں جن سے سب فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ تو اللہ نے جب اس سورہ کا آغاز کیا تو الرحمن سے کیا۔ اچھا، دوسری آیت کیا ہے؟ علم القرآن۔ تیسری آیت خلق الانسان۔ چوتھی آیت علمہ البیان۔ اچھا، اب ذرا ترتیب دیکھیے گا، میں آپ کی توجہ چاہتی ہوں۔ اللہ کہہ رہا ہے الرحمن، وہ خدا رحمان کے نام سے، علم القرآن جس نے قرآن کی تعلیم دی، خلق الانسان جس نے انسان کو خلق کیا، علمہ البیان جس نے بیان کی صلاحیت دی۔ ہمیں ترتیب تھوڑی گڑبڑ لگتی ہے اپنی عقل کے حساب سے، کیوں؟ بالا پہلے تو پیدا کرتا ہے، پھر بیان کی صلاحیت پیدا ہوتی ہے، پیدا ہونے والا بچہ بولنے نہیں لگتا، جب پیدا ہوا ہے کچھ نہیں جانتا، پہلے انسان خلق ہوتا ہے، پھر دنیا میں آتا ہے، بڑا ہوا، تعلیم سیکھنا شروع کی، پھر علم قرآن سیکھا۔ مگر اللہ تو اس قرآن میں ایسے کیوں بیان کر رہا ہے؟ پہلے علم القرآن، ہم نے قرآن کی تعلیم دی، پھر خلق الانسان، ہم نے انسان کو خلق کیا، پھر کہا علمہ البیان، ہم نے بیان کی صلاحیت دی۔ جب لوگوں کو سمجھ میں نہیں آیا یہ ترتیب ایسے کیوں ہے، ہمارے حساب سے تو ایسی ہونی چاہیے تھی، تو لوگ عالم آل محمد، 12 اماموں میں عالم آل محمد لقب ہے امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کا۔ جب لوگ امام رضا کے پاس آئے اور یہی سوال کیا، مانا سورہ رحمان کی یہ ابتدائی آیتوں کی ترتیب ہمیں سمجھ میں نہیں آ رہی، اللہ کو کہنا چاہیے تھا خلق الانسان پہلے، پھر کہتا علمہ البیان، پھر کہتا علم القرآن۔ مولا مسکرائے، مسکرا کے کہا تم سمجھ نہیں سکے۔ وجہ یہ ہے کہ پروردگار عالم، جو پورا قرآن ہے، اللہ ڈائریکٹ کس سے مخاطب ہے، کس سے بول رہا ہے؟ رسول پاک سے، جناب رسالت پاک سے۔ تو کہا پروردگار عالم جو مخاطب ہے نا، الرحمن علم القرآن، تو خدا اپنے حبیب سے مخاطب ہو کے کہہ رہا ہے علم القرآن سے مراد حبیب مصطفیٰ ہے، محمد مصطفیٰ کی ذات ہے، اللہ نے ان کو عالم نور میں علم قرآن دیا تھا، اور جب خلق کیا، جب بشری پیکر میں آئے تو وحی کا نزول شروع ہوا کہ جبرائیل آتے تھے، اللہ کے رسول اب یہ پڑھیے، اب یہ آیت سنائیے، اب لوگوں کو یہ آیت سنائیے، ورنہ دراصل جب عالم نور میں تھے اس وقت پروردگار عالم نے محمد مصطفیٰ کو علم قرآن دے دیا تھا۔ تو امام رضا کہتے ہیں ظاہر میں خدا مخاطب ہے سب سے، مگر باطن قرآن میں، باطن قرآن کیا ہے؟ چوتھے امام، امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، چوتھے امام ارشاد فرماتے ہیں قرآن پاک کے 70 باطن ہیں۔ آج تمام مسلمان ترجمے ہی پہ لڑ رہے ہیں، اس کے یہ معنی نہیں، اس کے وہ معنی ہیں، ابھی تک ہم ترجمے ہی کی فصاحت و وضاحت نہیں کر سکے، جبکہ امام معصوم کہتے ہیں قرآن کے 70 باطن ہیں، ہم ایک باطن تک تو پہنچے، اور یہ باطن تک علوم قرآن اس کے اندر اترتا ہے جس کا نفس پاک ہو۔ اس لیے کہ خدا خود قرآن میں کہہ رہے، سورہ واقعہ کی آیت، لا یمسہ الا المطہرون، اس کو طہارت کے بغیر چھونا بھی نہیں۔ جس قرآن کو بغیر وضو چھو نہ سکتے ہوں، تو اگر کسی کے قلب میں، نفس میں طہارت نہ ہو، گناہ سے آلودہ ہو، اس کے اندر نور قرآن کیسے اترے گا؟ یہی تو کربلا کا میدان بتا رہا ہے۔ عمر سعد حافظ قرآن تھا، ہدایت قرآن سے کیوں نہ ملی؟ اس لیے کہ نفس میں پاکیزگی نہیں تھی۔ چوتھے امام کہہ رہے 70 باطن ہیں، اور 70 باطن تک وہ پہنچے گا، ہم پہلے باطن تک تو پہنچے اپنے نفس کو پاکیزہ کر کے، جو پاک ہو تو وارث قرآن اللہ نے ان کو بنایا، جو آئے تطہیر کے مالک ہیں، جن کے لیے خدا قرآن میں کہہ رہا ہے انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا۔ اے آل محمد، ہم نے آپ سے ہر نجاست کو، ہر برائی کو، ہر نقص کو ہم نے دور کر دیا ہے، آپ پاک و طاہر ہیں، تو قرآن کے معنی کون سمجھائے گا؟ وارث قرآن۔ امام رضا کہتے ہیں یہاں علم القرآن سے معنی ہے رسول خدا کی ذات، اور خلق الانسان سے مراد ہے علی ابن ابی طالب، اور علمہ البیان سے مراد ہے کہ تمام کائنات کا علم اللہ نے علی ابن ابی طالب کے اندر رکھ دیا ہے۔ تو اب اگر کوئی اعتراض کرے یہ کیسے کہہ دیا آپ کے امام نے کہ خلق الانسان سے مراد علی ابن ابی طالب ہیں، یا آپ کہاں سے تاویل لے آئے؟ کہیں سے نہیں لے آئے، اسی قرآن میں موجود ہے۔
اسی قرآن میں دلیل موجود ہے کہ خلق الانسان سے مراد یہاں سورہ رحمان میں مولا علی کی ذات ہے. کیا ثبوت ہے؟ آئیے قرآن پاک میں سورہ زلزال, اور یہ وہ روایت ہے جسے خاتون جنت بی بی فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہ جناب سیدہ بیان کرتی ہیں, ایک بار مدینے میں شدید زلزلہ آیا, اور جب شدید زلزلہ آیا تو مدینے کے در و دیوار لرز رہے تھے, لوگ اپنے گھروں سے باہر نکل آئے, اور جب اتنی شدید مشکل میں گرفتار ہوئے کہ زلزلہ رک ہی نہیں رہا, جب مشکل پڑتی ہے تو کون یاد آتا ہے؟ مشکل کشا. لوگ مشکل کشا کے در پہ پہنچے, دروازہ کٹکھٹایا, یا علی ہمیں نجات دلائیے کہ زلزلہ رک نہیں رہا, پورا مدینہ تہس نہس ہو جائے گا. مولا کائنات گھر سے برآمد ہوئے, لوگوں کو لے کے چلے, ذرا سا دور گئے اور اس زمین پہ, مدینے کی زمین پہ بیٹھے مولا زمین پہ ہاتھ رکھ کے کہا رک جا, زمین پہ ہاتھ رکھ کے علی ابن ابی طالب کا یہ کہنا تھا کہ رک جا, اور زلزلہ رک گیا. جیسے ہی زلزلہ رکا لوگ حیران, یا علی آپ نے کہا رک جا, زمین رک گئی, تھم گئی, زلزلہ رک گیا. تو مولا کہتے ہیں حیران کیوں ہو رہے ہو؟ کہا مولا حیران یہ ہو رہا ہے, آپ کے پاس ایسی کیا طاقت ہے؟ مولا نے کہا قرآن نہیں پڑھتے. کیا پڑھتے؟ تو کہا قرآن میں نہیں پڑھا تم نے سورہ زلزال؟ پروردگار کیا کہہ رہا ہے؟ اذا زلزلت الارض زلزالها, اذا زلزلت الارض زلزالها, جب زمین میں زلزلہ ہوگا ہلائی جائے گی. واخرجت الارض اثقالها, زمین اپنے اندر کی چیزوں کو ظاہر کر دے گی. وقال الانسان ما لها, اس وقت انسان کہے گا تجھے کیا ہو گیا ہے؟ یومئذ تحدث اخبارها, زمین اس سے اپنی خبریں بیان کرے گی. تو قرآن تو کہہ رہا ہے نا, جب انسان اس سے کہے گا تجھے کیا ہو گیا ہے رک جا, وہ انسان میں علی ابن ابی طالب ہوں. صلوات پڑھی بابا زبی. جب آل محمد کے وسیلے سے باطن قرآن تک پہنچے تو پتہ چلا علم القرآن رسول خدا کی ذات ہے, جن کو اللہ نے عالم انوار میں علم قرآن دیا. خلق الانسان علی ابن ابی طالب کی ذات ہے. ان دونوں صورتوں میں انسان سے مراد خدا کی علی ابن ابی طالب ہیں. تو سورہ رحمان کی ابتدا ہی سے دو نعمتوں کا پتہ چل گیا. کائنات کی عظیم نعمت کا نام ہے محمد و آل محمد, ولایت محمد و آل محمد, اور دوسری نعمت جس کا تذکرہ خدا قرآن میں فوراً دوسری آیت میں کر رہا ہے, قرآن. قرآن بہت بڑی نعمت ہے. آج دنیا کے ہر شخص کا, ہر مسلمان کا, ہر مومن کا اگر کوئی مسئلہ ہے, اس مشکل کا, اس مسئلے کا علاج قرآن اور اہل بیت کے پاس ہے. قرآن کے اندر علوم کے خزانے ہیں. قرآن کی ہر آیت معجزہ ہے. پروردگار عالم سورہ حجر میں اعلان کر رہا ہے, انا نحن الذکرا و انا لہ لحافظون, ہم نے اس قرآن کو نازل کیا ہے, ہم اس کی حفاظت کر رہے ہیں. حفاظت کیسے کر رہا ہے خدا قرآن کی؟ فقط قرآن کی آیتوں کی حفاظت نہیں, آیتوں کے ساتھ معنی و مفہوم کی حفاظت بھی خدا کر رہا ہے. قرآن نعمت ہے. اس پورے قرآن کے جو عظمت ہے, جو کیونکہ قرآن معجزہ ہے, اللہ نے اور نبیوں کو جو کتابیں دی تھی وہ معجزہ بنا کر نہیں دی تھی, قرآن کو اللہ نے اپنے حبیب کو معجزہ بنا کے دیا ہے. اس لیے تو کہا تھا نا کفار مکہ سے, ارے اگر نہیں بنا سکتے 10 سورے تو 1 سورہ بنا کے لے آؤ, 1 سورہ نہیں بنا سکتے تو 10 آیتیں بنا کے لے آؤ. عربی زبان میں نازل ہوا ہے قرآن, مگر آج تک عرب اس کی ایک آیت کا جواب نہیں لا سکے. تو قرآن کی ہر آیت معجزہ ہے. پورے قرآن کی عظمت کیا ہوگی, میں فقط ایک آیت کا حوالہ دوں, چند روایتیں بیان کروں گی اور مصائب سے متصل ہو جائیں گے. قرآن پاک کی سب سے بڑی آیت کا نام ہے آیت الکرسی. جو قرآن کی سب سے طویل آیت ہے اسے آیت الکرسی کہتے ہیں. اور ہم سب کو یاد ہے, یاد تو ہے, مگر ہمیں اس قرآن کی اس ایک آیت کی بھی معرفت نہیں ہے. ہم قرآن سے کتنا استفادہ کرتے ہیں, گھر میں ہم کتنا ٹی وی دیکھتے ہیں, کتنا اخبار پڑھتے ہیں, کتنا ٹیلی فون پہ باتیں کرتے ہیں, کتنا گھر کے کام کاج کرتے ہیں, کتنی غیبتیں کرتے ہیں. ہماری زندگی میں ذرا بیٹھ کے آج حسین کے صدقے میں جب فرشتہ سے گھر جائیے گا نا, ہم ماؤں کا فریضہ ہے, جو بھی ہم جس مجلس میں بھی سنتے ہیں ہم جا کے بچوں تک پہنچائیں, اپنی نسلوں تک حسین کا پیغام پہنچائیں. آج جا کے گھر میں سوچیے گا 24 گھنٹے میں ہم کتنا ٹائم قرآن کو دیتے ہیں, کیونکہ اللہ سورہ رحمان میں کہہ رہا ہے قرآن نعمت ہے.
ہم کتنا اس نعمت الہی کو ٹائم دیتے ہیں؟ کیا ہمارے پاس 24 گھنٹے میں قرآن کو سمجھنے پڑھنے کے لیے آدھا گھنٹہ بھی ہے؟ گھر جا کے سوچئے گا. یہ قرآن نعمت ہے. آیت الکرسی, اس ایک آیت کا فقط میں آپ کے سامنے, تاکہ آپ کو اندازہ ہو کہ پورے قرآن میں نہ جانے کیا کیا فضائل و عظمت ہیں. اس آیت الکرسی کے بارے میں صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام, چھڑے امام ارشاد فرماتے ہیں, آیت الکرسی میں اسم اعظم ہے. جب تم کسی مصیبت و پریشانی میں گرفتار ہو جاؤ, دیکھیں کبھی کبھی انسان اس طرح کی ناگہانی مصیبتیں آتی ہیں, دیکھیں پریشانی اور مصیبتوں سے کبھی گھبرانا نہیں چاہیے. کیوں؟ مولا حسین کہتے ہیں مصیبتیں اور بلائیں پریشانیاں اللہ کا تحفہ ہوتی ہے مومن کے لیے. غور کیجئے گا, یہ مصیبتیں یہ بلائیں پریشانیاں اللہ کا تحفہ ہوتی ہیں مومن کے لیے. کیوں؟ جب کسی بلا میں گرفتار ہوتا ہے کس سے توسل کرتا ہے؟ محمد والے محمد کے وسیلے سے خدا کی بارگاہ میں توسل کرتا ہے, اللہ کے قریب ہوتا ہے, دعائیں مانگتا ہے, مناجات کرتا ہے, گریہ کرتا ہے. تو فائدہ کیا ہوتا ہے؟ گناہ بخشے جاتے ہیں. فائدہ کیا ہوتا ہے؟ مرتبے بلند ہوتے ہیں. فائدہ کیا ہوتا ہے؟ اللہ کے قریب ہو جاتے ہیں, معصومین کے قریب ہو جاتے ہیں. تو مولا حسین کہتے ہیں مصیبتوں بلاؤں سے پریشانیوں سے کبھی گھبرانا نہیں چاہیے, یہ مومن کا طرح امتیاز ہے. تو جب کبھی ہم پہ کوئی مصیبت بلا اور پریشانی آ جائے تو کبھی کبھی ایسا وقت ہوتا ہے کہ ہم سے کچھ دعا بھی نہیں مانگی جا رہی ہوتی, اتنی بے چینی ہے. کراچی جیسا شہر ہے, فلاں جگہ بم بلاسٹ ہو گیا, فلاں جگہ حادثہ ہو گیا, یا اللہ ادھر تو ہمارے باپ بھی جاتے ہیں, بھائی بھی جاتے ہیں, یا کسی کا شوہر جاتا ہے, بے چینی ہے, موبائل نہیں لگ رہا, پریشان ہے, اس وقت سمجھ میں نہیں آ رہا ہوتا پڑھیں تو کیا پڑھیں. میں ایک مثال دے کے بتا رہی ہوں, ایسی کتنی پریشانیاں ہوتی ہیں جب ہماری زبان یہ فیصلہ کرنے سے ہار جاتی ہے کیا کریں, کچھ پڑھا نہیں جا رہا, کیا کریں؟ پہلے تو صدقہ نکال دیجئے, اور جب صدقہ نکال دیا پھر کیا کریں؟ چھٹے امام کہتے ہیں اس آیت الکرسی میں اسم اعظم ہے. جبکہ بھائی ایسی مسترب ہو جاؤ, ایسی پریشانی میں گرفتار ہو جاؤ, وضو کر کے قبلہ رخ کھڑے ہو جاؤ, اور قبلہ رخ کھڑے ہو کے سورہ الحمد, سورہ اخلاص, سورہ قدر اور آیت الکرسی, چار چیزیں ہیں. سورہ الحمد, سورہ اخلاص قل اللہ کا سورہ, سورہ قدر اور آیت الکرسی, اور یہ چاروں چیزیں ہم سب کو یاد ہیں. قبلہ رخ کھڑے ہو کے ان چاروں چیزوں کی تلاوت کرو, دعا مانگو پروردگار عالم اس آیت الکرسی کی برکت سے, اس میں اسم اعظم ہے, خدا تمہاری دعا کو قبول کر لے گا. اور اس آیت الکرسی کا اتنا فائدہ ہے کہ جناب رسالت مآب احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ جناب رسالت مآب ارشاد فرماتے ہیں, جو کوئی بھی نماز ختم کرنے کے بعد پہلو بدلنے سے پہلے, یعنی آپ نے تشہد سلام پڑھ لیا, تسبیح زہرہ پڑھنی ہے, تسبیح اٹھا رہے ہیں, اس سے پہلے اگر آپ نے آیت الکرسی پڑھ لی, رسول کہتے ہیں جیسے ہی نماز ختم ہوئی اور آپ نے آیت الکرسی کو پڑھا تو پروردگار عالم آسمان کے ساتوں دروازوں کو کھول دیتا ہے, اور اس بندہ مومن پہ خدا کی لطف و کرم کی نظر ہوتی ہے, خدا اس کو صادقین کے اعمال, پیغمبروں کا ثواب اور شکر کرنے والا دل عطا کر دیتا ہے, اور جو دعا وہ مانگتا ہے اس وقت وہ دعا اس کی قبول ہوتی ہے, اور جب مر جائے گا تو اس کے اور جنت کے درمیان میں کوئی فاصلہ نہیں ہوگا. یہ فقط ایک مرتبہ جو نماز ختم کرنے کے بعد آیت الکرسی پڑھ لے, اتنا اجر و ثواب. پانچویں امام حضرت امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام, پانچویں امام ارشاد فرماتے ہیں, جو کوئی بستر پہ سونے سے پہلے آیت الکرسی پڑھ لے, پروردگار عالم اس کی حفاظت, اس کے پڑوسیوں کی حفاظت کرتا ہے. اور اگر تم کسی مصیبت میں گرفتار ہو, حفاظت چاہتے ہو, کسی ایسی جگہ جا رہے ہو جہاں خوف ہے, یا گھر کے اندر جو چور ڈاکو کسی کا کسی قسم کا بھی خوف ہے, تو کتاب دار الاخرہ کی روایت ہے کہ امام معصوم کہتے ہیں جو ایک دفعہ آیت الکرسی پڑھتا ہے خدا ایک فرشتے کو موکل کر دیتا ہے, مقرر کر دیتا ہے اس کی حفاظت کرو. جو دو دفعہ آیت الکرسی کرتا ہے دو فرشتے اللہ نے مقرر کر دیے, جو تین مرتبہ آیت الکرسی پڑھتا ہے تین فرشتے مقرر ہو گئے, جو چار مرتبہ آیت الکرسی پڑھتا ہے چار مرتبہ, جو پانچ مرتبہ آیت الکرسی پڑھ لے پروردگار عالم کہتے ہیں ملائکہ ہٹ جاؤ, اب یہ میری پناہ میں آ گیا. ہم کیا, ہم کہاں پھنسے ہوئے ہیں؟ ہر مصیبت کا علاج قرآن اور اہل بیت کے پاس ہے. جسے خدا اپنی پناہ میں لے لے اسے کوئی نقصان پہنچا سکتا ہے؟
کیوں ہم نے اپنے بچوں کو نہیں سکھایا؟ گھر سے نکلتے وقت جب نکلو تو آیت الکرسی پڑھ لو، جب نکلو تو وقت کے امام کو سلام کر کے نکلو، کیونکہ جب سلام کر کے نکلتے ہو کہیں سے بھی امام کو سلام کرتے ہو سلام کا جواب آتا ہے. سلام کیا ہے؟ السلام علیکم، تم پر سلامتی ہو. جواب سلام کیا ہے؟ وعلیکم السلام، آپ پر بھی سلامتی ہو. اور اگر صبح امام زمان یہ دعا ہمیں دے دیں تم پر بھی سلامتی ہو، تو اسے سلامتی ملے گی یا نہیں ملے گی؟ ہر مشکل کا حل اسی قرآن اور اہل بیت میں موجود ہے. اور اسی لیے کہتے ہیں قرآن سے ہدایت اسے ملے گی جو اپنے نفس کو پاک کر لے. قرآن نعمت ہے. سورہ رحمان کی میں نے آپ کے سامنے ابتدائی چار آیتیں پڑھی ہیں اور دو نعمتوں کا ذکر آ گیا. سب سے بڑی نعمت اہل بیت محمد، محمد و آل محمد، اور دوسری بڑی نعمت قرآن ہے. اور یہ اتنی بڑی نعمت، ایک آخری روایت اور مصائب کی منزل، صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام، اللہم صل علی محمد. یہ روایت آیت اللہ دستغیب شیرازی کی کتاب بہشت میں بھی موجود ہے، اور یہ روایت بہار الانوار میں بھی موجود ہے. اور وہ روایت یہ ہے کہ چھٹے امام ارشاد فرماتے ہیں، اگر کبھی تم کسی ایسی پریشانی میں، ایسی بلا میں گرفتار ہو جاؤ جس سے نکلنے کا کوئی راستہ نہ مل رہا ہو، تو یاد رکھو رات کے وقت مصلی پہ کھڑے ہو. وضو کیا اور مصلی پہ عبادت کے لیے کھڑے ہو گئے. دیکھیے جو رات کا وقت ہے نا، کیوں نماز شب جو ہم پڑھتے ہیں، کہتے ہیں نا 70 احاجتیں 70 مسائل جو کسی طرح قبول نہ ہو رہے ہو، نماز شب پڑھنے سے قبول ہو جاتے ہیں. کیوں؟ رات کا جو اندھیرا ہے، جب ساری دنیا سو گئی اور اس وقت کوئی خدا کی بارگاہ میں کھڑا ہو کہ محمد والے محمد کا واسطہ دے کے خدا کو پکارے، میریکل ہوتا ہے، معجزہ ہوتا ہے، ناممکن ممکن بن جاتا ہے. کیوں؟ جناب یونس خاص کا جو علماء روایت کرتے ہیں وہ یہ کہ کوشش کیا کرو رات کے کسی پہر اگر آنکھ کھل جائے تو وضو کر کے مصلی پہ جاؤ، سر کو سجدے میں رکھو اور آیت کریمہ کی تلاوت کرو. جو علماء بیان کرتے ہیں، جو عارفین بیان کرتے ہیں، کم سے کم 400 مرتبہ سر کو سجدے میں رکھا. ایک دم سے تو 400 کی عادت نہیں پڑے گی نا، ایک تصویر سے 10 دفعہ سے شروع کیجئے. اور سب سو رہے ہیں گھر میں، آپ کا سر سجدے میں ہے، رات کی تاریکی ہے، اور آپ آیت کریمہ پڑھیں، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. یہ ذکر کب ملا تھا؟ جب یونس مچھلی کے پیٹ میں تھے، مچھلی کے پیٹ میں اندھیرا تھا، اللہ کو پکار رہے تھے. مچھلی کبھی کسی کو کھا کے اگلتی نہیں ہے، مگر مچھلی کے پیٹ میں یونس پکار رہے، اللہ کی تسبیح کر رہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. بارلہ تو پاک و طاہر ہے، تو ہر عیب سے مبرہ ہے، میں نے ہی اپنے نفس سے ظلم کیا. یقین جانیے، علماء کہتے ہیں آزما کی دیکھ لیجئے، سریع الاثر ہے، مجرب ہے. جس حاجت کے لیے بھی آپ رات کو اٹھیے، نماز شب کے لیے اٹھیے، نماز شب پڑھ لیجئے، 8 رکعت پڑھتے ہیں کہ 11 پڑھتے ہیں، وہ آپ کی بساط پر ہے، لیکن سر کو سجدے میں رکھ کے، وتر کی نماز پڑھ لی، سر کو سجدے میں رکھیے اور سر کو سجدے میں رکھ کے آپ پڑھیے آیت کریمہ جہاں تک پڑھ سکتے ہیں. آپ جس حاجت کے لیے پڑھیں گے آپ دیکھیے کتنی جلدی قبول ہوتی ہے. چھٹے امام کہتے ہیں بہت مشکل میں پھنس جاؤ نا، رات کو اٹھو، مصلی پر آؤ، وضو کیا، 2 رکعت نماز پڑھو. نماز کیسے پڑھو؟ پہلی رکعت میں الحمد کے بعد آیت الکرسی، بس آخری روایت، آپ کی زحمتوں کو تمام کروں گی. پہلی رکعت میں الحمد کے بعد آیت الکرسی، اور دوسری رکعت میں الحمد کے بعد سورہ حشر کی آخری 4 آیتیں جو لو انزلنا ھذا القرآن سے شروع ہوتی ہیں، سورہ حشر کی آخری 4 آیتیں. جب یہ دونوں رکعت نماز پڑھ لو، قرآن کو سر پہ رکھو، یعنی اب اس بات کا عملی ثبوت کہ ہر مشکل کا حل قرآن اور اہل بیت کے پاس ہے، کیونکہ یہ نعمتیں الہی ہیں. مولا کہتے ہیں قرآن سر پہ رکھو، اور جو ہم شب قدر میں اعمال کرتے ہیں، نبیکا یا اللہ ہو، ابیکا یا اللہ ہو، اللہ سے لے کے 4 دہم آسمین تک کا نام ہم 10-10 مرتبہ لیتے ہیں. یہ عمل قرآن فقط شب قدر سے ہی مخصوص نہیں ہے، اگر کوئی پریشانی میں ہے تو کسی بھی وقت کیا جا سکتا ہے، اور خصوصیت سے اگر رات کے وقت تو نماز شب کے وقت کیا جائے. کہا سر پہ رکھو قرآن اور اس طرح سے معصومین کا نام لے کے 10-10 مرتبہ پکارو. تصور یہ کرو کہ جیسے سر پہ قرآن ہے اور ایک ہاتھ تمہارا معصومین کا دامن تھامے ہو، اور اس طرح تم 10-10 مرتبہ گریا کر کے پکارو، نہ حل ہونے والا مسئلہ تمہارا حل ہو جائے گا. کیوں؟ قرآن اور اہل بیت کو سہارا لے لیا. اسدار میں سوچتی ہوں جن کے اسم میں اتنی طاقت ہے کہ ان کا نام لے کے مانگی تو خدا ناممکن کو ممکن بنا دیتا ہے، معجزہ کر دیتا ہے، تو ان کی ذات میں کتنی تاثیر ہوگی، ان کی ہستیوں کی کتنی عظمت ہوگی، یہ چاہتے معصومین کتنی عظمت والے ہوں گے. مگر ہائے، دنیا نے قدر نہیں کی. جب رسول کی مسند پر یزید جیسا فاسق و فاجر، ملعون، شرابی، زانی، فاسق بیٹھ گیا، خود کو خلیفۃ المسلمین کہہ رہا ہے، قرآن کی
حرمت کو پامال کر رہا ہے، دین کی حرمت کو پامال کر رہا ہے. لاکھوں مسلمانوں میں سوائے حسین ابن علی کے کوئی تھا جو بڑھ کے کہتا میں بچاؤں گا قرآن کی حرمت کو، میں بچاؤں گا اسنانا کے دین کو؟ اور حسین نے بچایا، بڑی قربانیاں دے کے بچایا، بہت کچھ چھوڑنا پڑا حسین کو. کیا کیا چھوڑا حسین نے؟ مدینہ چھوڑا، نانا کی قبر چھوڑی، بھائی کی قبر چھوڑی، ماں کی قبر چھوڑی، اور فاطمہ صغرا جیسی بیمار بیٹی کو چھوڑا. عزداروں، جب یزید ملعون نے گورنر مدینہ کو پیغام بھیج دیا ولید کو، حسین سے بیعت لے لو، اور مولا نے بھرے دربار میں کہہ دیا مجھ جیسا یزید جیسی کی بیعت نہیں کر سکتا، اور مولا کے قتل کے در پہ ہوئے دربار میں مروان ملعون بیٹھا تھا، ولید کے کان میں کہتا ہے اے ولید یہی حسین کو روک لے، یہی بیعت لے لے، اگر ابھی بیعت نہ لی تو حسین تیرے ہاتھ نہیں آئیں گے. جیسے یہ کہا مولا کی آواز بلند ہوئی، تم مجھے روکو گے؟ تم اس سے بیعت لوگے؟ اس آواز کا بلند ہونا تھا کہ 30 بنی ہاشم کے جوان جن کی سربراہی عباس اور امدار کر رہے تھے دربار میں داخل ہوئے، عباس کا ہاتھ تلوار کے قبضے پہ، بڑھ کے آتے آقا کس نے گستاخی کی؟ آقا آپ کی آواز کیسے بلند ہوئی؟ مجھے بتائیے. مولا عباس نے جیسے ہی جملہ کہا، آقا حسین کی نگاہیں عباس کے چہرے پہ تھی، عباس ابھی کربلا نہیں ہے، عباس ابھی تلوار نہیں اٹھانی ہے، میرا دل چاہتا ہے میں ہاتھوں کو جوڑ کے کہوں عباس علمدار آقا کی آواز بلند ہوئی، آپ سے برداشت نہیں ہوا. مولا جب اثر عاشور مولا حسین غربت میں پکار رہے تھے، ہے کوئی جو میری مدد کو آئے؟ مجھے نہیں پتا عباس آپ کے لاشے پہ کیا قیامت گزر گئی ہوگی. اب مولا حسین نے ارادہ کر لیا مدینے کو چھوڑنا ہے، بیت الشرف میں آئے، جناب زینب کبرا سے کہا زینب اب مدینہ ہمارے رہنے کے قابل نہیں رہ گیا، زینب سامان سفر باندھو، ہم مدینے سے کوچ کریں گے، کل 28 رجب ہے، ہم مدینے سے کوچ کر جائیں گے. بہن سامان سفر تیار کرنے لگی، عباس علمدار سامان سفر کی تیاری میں لگ گئے، مولا حسین روضہ رسول پر آئے، نانا کی قبر سے لپٹے اور ایسے لپٹ کے رو رہے تھے، نانا آپ کی قبر کا مجاور جا رہا ہے، نانا حسین آ نہیں سکے گا، امت نے مدینے میں رہنے نہ دیا. ارے نانا کیا یہ نہیں ہو سکتا آپ مجھے اپنی قبر میں بلا لیں؟ کیا حسین کے لیے قبر میں بھی جگہ نہیں ہے؟ روتے روتے مولا حسین کی آنکھ لگی ایک بار کی، نانا رسول اللہ کو دیکھا اور کہا حسین اگر تو میرے پاس آ جائے گا تو دین کون بچائے گا؟ جا میرے لال تجھے کربلا جانا ہے، اور دیکھ حسین جب کربلا جانا بہنوں کو لے جانا، بچوں کو لے جانا، حسین تجھے دین بچانا ہے. نانا کی قبر سے رخصت ہوئے، بھائی حسن مشتبہ کی قبر پہ آئے، بھائی کی قبر سے رخصت ہوئے، جب ماں کی قبر پہ آئے نا تو روایت کہتی ہے جیسے کوئی چھوٹا بچہ گھٹنوں کے بل چلتے ہوئے اپنی ماں کے سینے سے لپٹتا ہے، ایسے حسین گھٹنوں کے بل چلتے ہوئے اپنی ماں کی قبر سے لپٹ گئے. روتے جاتے تھے السلام علیکی یا اماں، اماں میرا سلام قبول کیجئے، اماں آپ کی قبر پہ چراغ جلانے والا جا رہا ہے، اماں حسین جا رہا ہے، اب آپ کی قبر پہ چراغ نہ جلا سکوں گا، اماں آپ پلٹ کے نہ آ سکوں گا. روایت کہتی ہے قبر کے اندر سے زہرا کی آواز آئی، وعلیک السلام یا غریب الامام، اے میرے غریب بیٹے، اے میرے مسافر بیٹے، تجھ پر میرا سلام. میرے لال تو تنہا نہیں جا رہا، تیری ماں تیرے ساتھ ساتھ ہوگی. اور عزت دارو یہ غریب ماں آج تک حسین کے ساتھ ہے، دنیا میں کہیں بھی حسین کے نام کا فرش ازا بچھا لو زارا جنت چھوڑ کے آ جاتی ہے. آج میرے لال کو رونے والے آئے ہیں، آج مجھے حسین کا پرسا دیں گے. عزت دارو مولا حسین ماں کی قبر سے رخصت ہو لیے، 28 رجب کا دن آیا، سامان سفر تیار ہو گیا، مولا عباس مدینے کی گلیوں میں صدا لگا رہے ہیں اے لوگوں دور چلے جاؤ، نبی زادیاں سوار ہوں گی ہماریوں میں. عزداروں اس شان سے سوار ہوئی، آج وارث سلامت ہے، آج ماں کو سوار کرنے کے لیے بیٹے کا بازو موجود ہے، آج بیٹی کو سوار کرنے کے لیے باپ کا بازو موجود ہے،
آج بہن کو سوار کرنے کے لیے بھائی موجود ہے. عزاداروں جیسے ہی حکم ہوا مولا حسین کہتے ہیں کنیز کو پیغام دیا زینب سے جا کے کہو تمہارا بھائی کہہ رہا ہے جاؤ. حسین نے کہا ہے جلد سے جلد اب اماریوں میں سوار ہو جاؤ, فاطمہ زہرا سے رخصت لے لو, مگر دیکھو کوئی سورا سے بات نہیں کرنا. اولاد والی مائیں بیٹھی ہیں, باپ والی بیٹیاں بیٹھی ہیں. ارے ہر باپ کو بیٹی سے محبت ہوتی ہے, اور جس کا باپ حسین جیسا ہو اور جس کی بیٹی بیمار ہو باپ سب کو لے جائے اپنی ہر بیٹی کو ہر بیٹے کو اور فاطمہ سہرا کو چھوڑ رہا ہو. سوچو سہرا کے کلیجے پہ قیامت گزر رہی تھی. جب مولا کا یہ حکم آیا بیبیاں سہرا سے رخصت لے لیں مگر کوئی سہرا سے بات نہ کرے, ہر بیبی جا رہی ہے فاطمہ سہرا کے سر پہ ہاتھ رکھ رہی ہے سہرا خدا حافظ اور کہہ کے آگے بڑھ جاتی ہے. سب بیبیاں گزر رہی سہرا کچھ کہہ نہیں پا رہی. جیسے زینب کبریٰ قریب پہنچی فاطمہ سہرا کے سر پہ ہاتھ رکھا سہرا خدا حافظ بیٹا ہم جا رہے ہیں سفر پہ. اب جب دیکھا فاطمہ سہرا نے سب جا رہے ہیں کوئی بول نہیں رہا, ایک بار کی فاطمہ سہرا نے بی بی زینب کا دامن پکڑ لیا کہا پھوپھی اماں آپ مشکل کشا کی بیٹی ہیں. ارے وہ بچی کتنا تڑپ رہی ہوگی میرا بابا اسے چھوڑ کے جا رہا ہے مجھے. پھوپھی اماں آپ مشکل کشا کی بیٹی ہیں میری مشکل کو حل کر دیجئے, بابا سب کو لے جا رہے ہیں میرے چھوٹے بھیا علی اصغر کو بھی لے جا رہے ہیں مگر بابا مجھے نہیں لے جا رہے. پھوپھی اماں میری سفارش کر دیجئے. جناب زینب کبریٰ کہتی ہیں سہرا کیوں گھبراتی ہو بیٹا جلدی آ جائیں گے جلدی سفر سے واپس آئیں گے. آپ عزاداروں سنا نہیں جائے گا سہرا کا جملہ. فاطمہ سہرا کہتی ہے پھوپھی اماں سب آئیں گے مگر میرا بابا نہیں آئے گا. پھوپھی اماں سب آئیں گے آپ آئیں گی میرا بابا نہیں آئے گا. کہا سہرا تجھے کیسے پتا تو نے کیسے کہہ دیا. کہا پھوپھی اماں میں بیمار ہوں نا, رات کو مجھے نیند نہیں آ رہی تھی میں حجرے سے باہر نکلی, حجرے سے باہر نکل کے میں صحن میں آئی میں نے دیکھا ایک بی بی سیاہ پوش ہے جو سینے پہ ہاتھ مار کے کہہ رہی ہے ہائے میرا لال حسین ہائے میرا لال حسین. پھوپھی اما میں نے پہچان لیا وہ میری دادی فاطمہ زہرا ہے. پھوپھی اما سب آئیں گے میرا بابا نہیں آئے گا آپ سفارش کر دیں. جناب زینب کبریٰ فاطمہ سہرا کا ہاتھ پکڑ کے بڑھی مولا حسین کے حجرے میں آئی. جیسے ہی آئی نا کچھ کہنے سے پہلے بس آخری جملہ مولا حسین نے کہہ دیا زینب سفارش نہ کرنا. اس سے پہلے کہ زینب کچھ کہتی آقا حسین نے کہہ دیا زینب سفارش نہ کرنا. زینب تم بابا سے سن چکی ہو نا یہ بازاروں دربار کی منزلیں ہیں, میری ہر بیٹی میرے ساتھ ہے مگر فاطمہ سہرا نہیں, اس لیے کہ میری ہر بیٹی کا چہرہ یا تو میرے بابا سے مشابہ ہے یا میرے نانا رسول اللہ کے مشابہ ہے مگر فاطمہ سہرا کا چہرہ میری ماں فاطمہ زہرا کے مشابہ ہے. ارے میری ماں کا جنازہ اندھیرے میں اٹھا تھا بازاروں دربار میں میں اپنی ماں کی شبی کی بے حرمتی برداشت نہ کر سکوں گا. لعنة الله إلى القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. بار الہا تجھے محمد و آل محمد کے مصائب کا واسطہ, ہماری اس قلیل عبادت کو ہم سے قبول فرما لے. پاک پروردگار اس عبادت کو وسیلہ بناتے ہیں ہم سب کے تمام گناہان کبیرہ و صغیرہ معاف فرما دے. پاک پروردگار ہم سب دلوں میں حاجتیں رکھتے ہیں تجھے واسطہ کربلا والے پیاسوں کا, تجھے کربلا والوں کے مصائب کا واسطہ, جس جس کے دل میں جو جو حاجات غیب سے پورا فرما دے, جو لا ولد ہے اسے اولاد کی نعمت عطا فرما دے, جو قرض دار ہے اس کا غیب سے قرض ادا کر دے, جس کا گھر نہیں خدا اسے زمین پہ گھر عطا کر دے اسے جھت عطا کر دے, جو بچیاں ہیں جن کی ان کو اچھا بر عطا کر دے, جو بھی اولاد کے کسی مسائل میں مبتلا خدا اس کی مصیبت کو دور کر دے. پاک پروردگار مومنان آل محمد میں
جو جو بیمار ہو تجھے واسطہ فاطمہ صغرا کا غیب سے شفا کامل عطا فرما. ہم سب جن جسمانی روحانی امراض میں گرفتار ہیں ہم سب کو شفا کلی عطا فرما. پاک پروردگار جو متمنی حج و زیارات ہیں انہیں حج و زیارات سے مشرف فرما. دنیا میں جہاں کہیں بھی مومنین موجود ہیں, وہ بحرین کے مسلمان ہوں, یمن کے ہوں, عراق کے ہوں, دنیا میں جہاں کہیں بھی مسلمان پریشانی کا شکار ہے, مصیبتوں کا شکار ہے, سب کی جان, مال, عزت, آبرو اور ایمان کی حفاظت فرما. بار الہا دنیا ظلم سے بڑھتی جا رہی ہے, بھر گئی ہے دنیا ظلم سے. ان ظلم کے خاتمے کے لیے, خدا ان مظالم کے انتقام کے لیے حضرت حجت کے ظہور میں تاجیل فرما. پاک پروردگار ان مجلس حسین کے صدقے میں ہمیں ایسے اعمال کی توفیق عطا فرما کہ حضرت حجت کی دعا میں ہمارا نام شامل ہو جائے, اور جب امام ظہور فرمائے صدا دیں تو لبیک کہنے والوں میں ہم سب آگے آگے ہوں. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. ماتم حسین.